बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो एवरीवन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज जो नावल हम डिस्कस करने जा रहे हैं दैट्स फ्रॉम पाकिस्तानी लिटरेचर एन अमेरिकन ब्रेथ बाय पेप्सी सिडवा। ब्रेथ का मतलब है अ स्पॉइल्ड चाइल्ड। सो ये नावल बहुत ही इंटरेस्टिंग नावल है। इस नावल में एक ऐसी लड़की के बारे में बताया गया जो हमेशा चार दीवारी में रहती थी, जो अपने मज़हब के साथ कुछ ज़्यादा ही अटैच थी। और इसकी जो माँ वो जो थी मॉडर्न है, और ये ख़ुद जो है कंज़र्वेटिव टाइप है। मींस जो नावल की प्रोटोगनिस्ट है फ़िरोज़ा जनेवाला, ये ख़ुद जो है कंज़र्वेटिव टाइप है, और इसकी माँ ज़रीन जनेवाला वो मॉडर्न टाइप। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि माँ और बेटी के करैक्टर का कंट्रास्ट भी दिखाया गया है। फिर एक दिन क्या होता है, जो नावल की प्रोटोगनिस्ट है फ़िरोज़ा जनेवाला को अमेरिका भेजा जाता है। कौन भेजता है, क्यों भेजता है, किस लिए भेजा जाता है, ये सब हम डिटेल में देखेंगे। अब बात करते हैं जो आज के टॉपिक्स इंक्लूड हैं। शॉर्ट बायोग्राफी ऑफ पेप्सी सिडवा, की फैक्ट्स, पोस्ट कोलोनियलिज्म, डायस्पोरा मीनिंग एंड इट्स यूजेज, सेटिंग, कैरेक्टर, समरी, थीम। इनमें से जो पहले 6 टॉपिक्स है इस पे ऑलरेडी मैंने वीडियो बनाई है। उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसको ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके कैरेक्टर, सेटिंग और डायस्पोरा क्या है, इसका यूजेज किस तरह नावल में हुआ है। और अब बात करते हैं अपने टॉपिक की, दैट समरी एंड थीम। सो टाइम को वेस्ट के बगैर लेट्स गेट स्टार्टेड। एन अमेरिकन ब्रैड का क्या मतलब है? स्पॉइल्ड चाइल्ड, अ पर्सन हु बिहेव्स बैडली, स्पेशली अ चाइल्ड। तो होता कुछ यूँ है, नावल की शुरुआत लाहौर से होती है, और फिर बात करते हैं फ़िरोज़ा जनेवाला जो कि नावल की प्रोटोगनिस्ट है, और ये 16 साल की है, एंड शी इज़ अ पर्शियन। और अब कुछ यूँ होता है कि फ़िरोज़ा शर्मिंदगी फ़ील करती है अपने माँ की ड्रेसिंग पे। मतलब जब फ़िरोज़ा की माँ ये ज़रीन जनेवाला जब इससे मिलने स्कूल आती है तो ये शर्म महसूस करती है अपनी माँ की अपीयरेंस पे, क्योंकि उसने बाजू कवर नहीं किए होते। और इसकी माँ की उम्र 40 साल है, स्लीवलेस ड्रेसेस पहनती है, सोशल वुमेन है, और एक सोशल वुमेन है जो पार्टीज़ वगैरह अटेंड करती है। और इसके साथ साथ ये जो है पार्स फैमिली से हैं, ताल्लुक़ रखती हैं। पार्स जो कि एक छोटा सा सेक्ट है पाकिस्तान में, और ब्रॉड माइंडेड होते हैं और अपने बच्चों की तालीम पे फ़ख्र महसूस करते हैं। अब बात होती है 1978 की, जब जनरल ज़िया, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं माँ और बेटी के करैक्टर का कंट्रास्ट भी दिखाया गया है। अब बात होती है जनरल ज़िया की। जनरल ज़िया 1978 की, जब जनरल ज़िया का दौर था, फ़िरोज़ा जनेवाला परेशान है अपने पेरेंट्स के लिए, लेकिन अपनी माँ के साथ इतनी अटैच नहीं होती जितनी अपनी दादी के साथ अटैच होती है। उसकी वजह यह है क्योंकि दादा या इसकी जो दादी है वो ओल्ड पेशेंट है, और माँ इसकी मॉडर्न है। और फ़िरोज़ा को इवन जो है मतलब वो दरवाज़ा ज़ोर से बंद करना ये भी पसंद नहीं है, और कॉल्स वगैरह अटेंड करना ये मतलब ये भी अटेंड नहीं करती, इतनी कंज़र्वेटिव टाइप। और अपनी माँ को कंज़र्वेटिवली ड्रेस का कहती है, मतलब माँ को भी ये कहती है कि कोई ये स्लीवलेस ड्रेसेस ना पहना करे। तो ये सजेशन देती है अपनी माँ को। अब होता कुछ यूँ है कि जनरल ज़िया के दौर में जनरल ज़िया ने इस्लामिक कवानीन को इम्पोज़ करने और प्रेफर करना बेहतर समझा। अब पाकिस्तान में फंडामेंटलिज़म का कंसेप्ट था, और फ़िरोज़ा की माँ ज़रीन जनेवाला परेशान थी अपनी बेटी के लिए, क्योंकि उसकी बेटी कंज़र्वेटिव टाइप थी। ज़रीन कहती है, आई थिंक फ़िरोज़ा मस्ट गेट अवे। इसका मतलब ये है कि फ़िरोज़ा को कहीं और भेजा जाए, और ये बात वो अपने हस्बैंड यानी साइरस जनेवाला, ज़रीन हस्बैंड, फ़िरोज़ा जनेवाल फादर, ये इससे करती है कि उसे अपने अंकल मनीक, अब मनीक जो है ये एक दूसरा तीसरा चौथा करेक्टर है हमारे पास, मनीक के पास भेजा जाए। तो ये जो है मतलब ज़रीन और इसके जो फादर है, मतलब ये फ़िरोज़ा के फादर और ज़रीन जो इसकी मदर है, ये डिसाइड करते हैं कि फ़िरोज़ा को जो है भेजा जाए अपने अंकल मनीक जो है ये फ़िरोज़ा के अंकल हुए और ज़रीन के ब्रदर हुए, लिव्स इन अमेरिका, ये ऑलरेडी अमेरिका में रहते हैं। अब उसके बाद क्या होता है, मनीक जो कि फ़िरोज़ा के अंकल और ज़रीन के भाई है, और ये अमेरिका में होते हैं, और फ़िरोज़ा से 6 साल बड़े हैं, और MIT के स्टूडेंट है। अब ज़रीन जो है अपनी बेटी को गुड बाय कहती है, और ज़रीन जिसको ये नहीं पता कि उसकी बेटी फ़िरोज़ा अमेरिका जाके कितनी चेंज होगी, ज़्यादा लिबरल बनेगी, उसके ख़यालात तसव्वुरात चेंज हो जाएंगे। तो उसके बाद क्या होता है, ज़रीन थॉट्स अबाउट फ़िरोज़ा, ट्रैवल विल ब्रॉडन हर आउटलुक, गेट दिस फाइनेंशियल रबिश आउट ऑफ हर हेड, कि और ऐसा ही सब कुछ हुआ। फ़िरोज़ा मुकम्मल तौर पे चेंज हो गई थी। मतलब इसने इसलिए भेजा था इसकी माँ ने कि ये जो है इसके माइंड में जो थॉट्स है इस्लामिक या जो इसके मज़हब के अपने थॉट्स थे वो चेंज हो जाएंगे।
تو اس لیے اس نے امریکہ اس کو بھیجا تھا۔ اور ہوتا بھی کچھ یوں ہے کہ جب وہ امریکہ چلی جاتی ہے وہ مکمل طور پہ چینج ہو جاتی ہے، اور فیروزہ مکمل طور پہ چینج ہو گئی تھی امریکہ جا کے، اور امریکہ میں فیروزہ نے 3 سال گزارے تھے۔ کتنے سال؟ 3 سال۔ تو وہاں جا کے وہ ایک لڑکے کو بھی پسند کرنے لگتی ہے، اور وہ لڑکے کا نام کیا ہے؟ ڈیوڈ پریس۔ ڈیوڈ پریس جو کہ ایک جیوش ہے، اور فیروزہ اس سے بہت زیادہ پیار کرنے لگتی ہے، اس سے شادی کرنا چاہتی ہے۔ فیروزہ سوچتی ہے کہ ڈیوڈ ہی اس کے لیے سب کچھ ہے، اور ان دونوں کا پیار کبھی چینج نہیں ہوگا، حتیٰ کہ فیروزہ جو ہے خط لکھتی ہے اپنے پیرنٹس کو اپنے لو کے بارے میں، یعنی ڈیوڈ اور اپنے بارے میں لکھتی ہے۔ اب زرین کو جب پتہ چلا کہ میری بیٹی ایک امریکن بریٹ بن گئی ہے، تو وہ فلائٹ پکڑ کے لاہور سے ڈینویر آ جاتی ہے۔ یہ ایک جگہ کا نام ہے امریکہ میں۔ تو وہاں آ جاتی ہے، وہاں جا کے جب وہ فیروزہ کو دیکھتی ہے تو فیروزہ جو ہے ہوٹل مینجمنٹ اسٹوڈنٹ بن گئی تھی، اور وہ بہت دیر ہو چکی تھی۔ اس نے اپنی بیٹی کو چینج کرنا تھا، لیکن وہ اتنی چینج ہو گئی تھی کہ اس نے حدیں پار کر دی، اور وہ ایک امریکن بریٹ بن گئی تھی۔ امریکن بریٹ کا مطلب ہے اسپوائلڈ چائلڈ۔ کون بن گئی تھی؟ فیروزہ جو تھی امریکن بریٹ بن گئی تھی، اس کا مائنڈ بالکل چینج ہو گیا تھا۔ اور دوسری سائڈ پہ زرین کے بھائی منیک، وہ بھی مکمل طور پہ چینج ہو گئے تھے امریکہ، تو ان کے لیے ایک جنت کی طرح تھا، کہاں لاہور کی گلیاں اور کہاں امریکہ۔ اور سیم یہی چیز پیپسی سدوا کے ساتھ بھی ہوا تھا، وہ بھی لاہور چھوڑ کے امریکہ گئی تھی۔ اب ہم نے بات کی تھی ڈیوڈ پریس کی اور فیروزہ کے بارے میں، کہ فیروزہ جو کہ ایک جیوش سے شادی کرنا چاہتی تھی، ڈیوڈ پریس۔ تو زرین امریکہ اس لیے بھی آئی تھی کہ یہ جو انگیجمنٹ ہے یہ توڑوا دے، کیونکہ ان دونوں کی انگیجمنٹ ہو گئی تھی۔ کس کی؟ فیروزہ اور ڈیوڈ پریس کی۔ کیونکہ ڈیوڈ پریس جو تھا نان پرس تھا، مطلب وہ پرشین کمیونٹی سے نہیں تھا، اور پرشین کلچرز میں بھی یہ نہیں تھا کہ وہ کسی اور کلچر میں جا کے شادی کر لے۔ اور زرین جو ہے فیروزہ سے کہتی ہے کہ I should never have let you go so far away. Look what it's done to you. You have become an American brat. کہ میں تمہیں کبھی بھی اتنا دور نہیں بھیجتی اگر مجھے یہ پتہ ہوتا کہ تم اتنی چینج ہوں گی اور کیا کہتے ہیں ایک امریکن بریٹ بنو گی۔ تو اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ اور حتیٰ زرین یہ بھی کہتی تھی she criticized the ملا مینٹلٹی، جو ملا مینٹلٹی، جو مولانا صاحب ہوتے ہیں ان کی مینٹلٹی کو بھی یہ کرٹیسائز کیا، that girls must not play hockey or sing or dance, the Parsi community own brand of fundamentalism۔ تو اب یہ خود اپنی بیٹی کو روک رہی ہے کہ وہ نان پارس میں شادی نہ کرے، مطلب جو نان پرشین ہیں ان میں شادی نہ کرے۔ لیکن فیروزہ جب پاکستان آتی ہے تو وہ مکمل طور پہ چینج ہوتی ہے۔ وہ فیروزہ جو پہلے شائع موڈسٹ تھی، وہ کنزرویٹیو تھی، اب وہ فیروزہ ڈرائیو بھی کرتی ہے، ڈرنک بھی کرتی ہے، ڈانس بھی کرتی ہے، سب کرتی ہے۔ اب امریکن سلینگ ورڈز ایون اس نے یوز کرنا سٹارٹ کیے، اور امریکن جیسے ڈریس پہنتی ہے، مکمل طور پہ لائف سٹائل اس کا امریکن جیسا بن گیا ہے، اور کانفیڈنٹ آ گیا ہے اس کے اندر، اور اپنے فیصلے خود لیتی، جس طرح امریکہ میں جو لڑکیاں ہوتی ہیں وہ اپنے فیصلے خود لیتی، اسی طرح ان کے کلچر میں یہ اتنی پس گئی تھی کہ اس نے گھر آ کے بھی اپنے فیصلے خود لیتی تھی، جیسے یہ میرڈ وغیرہ شادی وغیرہ کرنا، اس کا فیصلہ اس نے خود لیا تھا، اور سیلف اسیریٹیو گرل بن گئی تھی۔ اور لاسٹ کچھ یوں ہوتا ہے کہ ڈیوڈ جو ہے ڈینور شہر کو لیو کر دیتا ہے۔ مطلب ڈیوڈ کون تھا؟ ڈیوڈ پریس یہ فیروزہ کے مطلب ہونے والے ہسبینڈ تھے، لیکن پھر کیا ہوتا ہے کہ یہ جو ہے ڈینور شہر کو لیو کر دیتا ہے، اپنے ماسٹر کی ڈگری جو ہے اس نے کمپیوٹر پروگرامنگ وغیرہ پروگرامز وغیرہ میں کی تھی، تو یہ کیلیفورنیا چلے جاتے جاب کرنے کے لیے۔ کون؟ ڈیوڈ پریس کیلیفورنیا چلے جاتے ہیں جاب کرنے کے لیے، لیکن فیروزہ اور ڈیوڈ پریس کی علیحدگی ہو جاتی ہے، تو یہ دونوں جو ہے الگ ہو جاتے ہیں، کیونکہ دونوں اپنے مذہب، اپنے عقائد اور اپنی فیملیز کی وجہ سے میرڈ کپل نہیں بن پاتے، اور اس طرح ان دونوں کی سپریشن ہو جاتی ہے، اور ناول کی یہاں پہ اینڈنگ ہو جاتی ہے۔ اب بات کرتے ہیں تھیم کی۔ سب سے پہلا جو تھیم ہے وہ ہے پولیٹکس کا۔ اس میں پولیٹکس کا بہت بڑا تھیم ہے، کیونکہ جب یہ فیروزہ امریکہ جا رہی تھی، یا اس نے جب امریکہ جانا تھا، تو اس وقت یہ پولیٹکس ضیاء کا دور تھا، اور ساتھ میں ذوالفقار علی بھٹو کا دور تھا۔ ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی دی جا رہی تھی، تو پولیٹکس کا بہت بڑا وہ ہے تھیم ہے اس میں۔ پاکستانی پارس پیپلز ایکٹیو انوالومنٹ ان دا کنٹریز پولیٹکس۔ تو اس میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح جو نان پارس کمیونٹی تھی،
مطلب جو پرشین تھے وہ بھی پاکستانی پولیٹکس میں انوالو تھے، مطلب ان کی خبر رکھتے تھے کہ ملک میں کیا کیا چل رہا ہے۔ سوشل اینڈ پولیٹیکل کیوس ان پاکستان، وہی ضیاء اور ذوالفقار علی کی بات کر رہے ہیں کہ کس طرح کیوس تھی، کیوس انز بد نظمی۔ امیگرینٹ ایکسپیرینسز ان دا یو ایس، اب فیروزہ کی بات چل رہی ہے کہ فیروزہ جو ہے کتنی چینج ہو گئی تھی یو ایس جا کے، اور جو پہلے اپنے مذہب میں ٹائٹ تھی، ایک کنزرویٹیو ٹائپ تھی، وہاں جا کے اس نے جو ہے ڈانس کرنا، ڈرنک ڈرائیو، امریکن سلینگ ورڈز، امریکن لائف سٹائل اڈاپٹ کر لیے۔ میرج پرابلمز کا بھی بہت بڑا تھیم ہے۔ جیسے امریکہ جا کے بھی سب کچھ اس نے کر لیا، لیکن وہ میرج جو کہ کلچرز کے اگینسٹ آ جاتا ہے کہ آپ کسی اور کلچر میں شادی نہیں کر سکتے، ایسا تو ہونا نہیں چاہیے، لیکن یہاں پہ آپ دیکھ سکتے کہ کس طرح اس نے کور کیا ہے، مطلب پیپسی سدوا نے کور کیا ہے کہ آج بھی یہ چیز کامن ہے کہ جو ایشین گرلز ہوتی ہے، ایشین مطلب جو پاکستان کی، انڈیا کی، وہ 100 بار سوچتی ہے ایسا کرنے سے۔ فنڈامنٹلزم کا وہ ہے تھیم ہے، کلچر کلیش کا ہے، اگین وہی بات کہ وہ جو ڈیوڈ پریس تھا وہ جیوش تھا، یہودی تھا، اور یہ پرشین تھی، تو ان دونوں کے مذہب، ان کے عقائد، ان کے بیلیف سب کچھ ڈیفرنٹ تھا۔ فیمنزم کا جو ہے وہ ہے، فیمنزم کا اس طرح ہے کہ مطلب جو پیپسی سدوا تھی وہ بھی امریکہ جا گئی تھی یہ ایجوکیشن کے لیے، اور اسی طرح سیم فیروزہ بھی گئی تھی، اور فیروزہ جو تھی وہ سٹارٹ میں 4 دیواری میں رہتی تھی، مطلب اس کا باہر جانا کنزرویٹیو ٹائپ تھی۔ تو فیمنزم کا بھی یہ ایک تھیم ہم کہہ سکتے اس میں ہمیں دیکھنے کو مل رہا ہے۔ اور دس واز آل اباؤٹ ٹوڈیز، آئی ہوپ دس ویڈیو ہیز بین ہیلپ فل فار یو۔ ویڈیو پسند تو ضرور لائک کمنٹ شیئر کیجیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، ٹیک کیئر آف یور۔